آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چار طرح کے جانور قربانی کے لیے جائز نہیں۔ نمبر ایک، وہ کانا جانور جس کا کاناپن صاف معلوم ہو۔ نمبر دو، وہ بیمار جانور جس کی بیماری واضح ہو۔ نمبر تین، لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن صاف ظاہر ہو۔ نمبر چار، وہ دبلا اور کمزور جانور جس کی ہڈیوں میں گدا نہ ہو۔